सिटी 41 की जानिब से फर्जंदान इस्लाम को ईद की ढेरों खुशियां मुबारक। फैसलाबाद डिवीजन भर में SOPs के तहत नमाज ईद की अदायगी की गई। कोरोना के खात्मे, मुल्क की सलामती और तरक्की के लिए दुआएं मांगी गईं। कोरोना वबा और तैयारा सानिहा के बायस अवाम सादगी से ईद मनाए। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कि कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर हर आंख पुरनम है। ईद पर जांबहक अफराद के लवाहिकीन से इज़हार यकजहती करना चाहिए। सऊदी सफीर नवाफ बिन सईद अल मालकी की जानिब से ईद की मुबारकबाद। पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी हुकूमत और अवाम के लिए नेक तमन्नाएं। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के लिए सदा खुशहाली और सलामती की दुआ। महफूज रहें, खुश रहें। चीन का ईद पर पाकिस्तान को पैगाम। उम्मीद है पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम जल्द कोरोना वबा पर काबू पा लेंगे। चीनी सफीर याओजिंग की जानिब से ईद पर नेक तमन्नाएं। ईद की ढेरों मुबारकबाद। ब्रिटिश हाई कमिश्नर डॉक्टर क्रिस्टियन टर्नर की ईद की मुबारकबाद। कराची सानिहा अफसोसनाक, ईद मनाना मुश्किल है। समाजी फासला कोरोना से बचाव के लिए है, दिलों की दूरी नहीं। साबिक ब्रिटिश हाई कमिश्नर थॉमस ड्रू की भी नेक तमन्ना। कनाडा और दुनिया भर के पाकिस्तानियों को दिली ईद मुबारकबाद। कैनेडियन हाई कमिश्नर वेंडे गिलमोर की भी ईद पर नेक तमन्नाएं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा की पाकिस्तानी कौम को ईद की मुबारकबाद। DGISPR कहते हैं कि अल्लाह की रहमत से मौजूद चैलेंजेस से निपटेंगे। विफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी मियां फरूख हबीब ने जामे मदनी मस्जिद समनाबाद में नमाज ईद अदा की। तैयारा हादसे पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। कोरोना के खात्मे के लिए खुसूसी दुआएं। गरीब को ईद की खुशियों में शामिल करने का आज़म। MPA सईद अहमद सईदी ने आबाई इलाके चक 349 में नमाज ईद अदा की। कोरोना के पेश नजर हल्का अवाम को एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद की हिदायत। सानिहा कराची पर दुख का इजहार। शोहदा के बुलंद दर्जात के लिए दुआ की। MPA मौलाना मुआविया आजम ने अहरार पाक झंग में नमाज ईद पढ़ाई। इमाम बारगाह कसरे हुसैन झंग में मौलाना ओन अब्बास की इमामत में नमाज ईद। MB हाई स्कूल में मौलाना कासिम अशरफ ने नमाज पढ़ाई। कंपनी बाग में मौलाना साकिब सरवर ने ईद उल फितर की नमाज अदा कराई। MPA मौलाना इलियास चिन्योटी ने लाइब्रेरी पार्क चिन्योट में नमाज ईद पढ़ाई। कोरोना के खात्मे, मुल्क की सलामती और तरक्की और इस्तेहकाम के लिए दुआएं। गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज में मौलाना हुजैफा कमर की इमामत में नमाज ईद अदा की गई। चेयरमैन कायमा कमेटी कानून और इंसाफ MNA रियाज फतेहाना की अहलियान इस्लाम को ईद की मुबारकबाद। सिटी 41 अहलियान कमालिया और हल्का अहबाब के लिए नेक तमन्नाएं। ईद पर मुस्तकीन और गरीबों का ख्याल रखने पर जोर। अहलिया सूबाई वजीर आशफा रियाज ने इख्तिलाफात खत्म करने और भाईचारे का दर्ज दिया। MNA गुलाम मोहम्मद लाली और साबिक MPA इम्तियाज अहमद लाली ने आबाई गांव कावेवाला में ईद की नमाज अदा की। कोरोना के पेश नजर इज्तिमात में समाजी फासले को बरकरार रखा गया। पिछली ईद से बहुत बेहतर ईद है ये। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज का ईद पर पैगाम। कहती हैं कि गुज़श्ता ईदों पर मियां साहब जेल में थे। जुल्म की इस रात को खत्म होना है और जरूर होना है। अल्लाह हमें जल्द खैर से मिलाएगा। नून लीग पंजाब के सूबाई सदर राना सनाउल्लाह ने नमाज ईद इदारा तालीमुल कुरान समनाबाद में अदा की। तैयारा हादसे पर इजहार अफसोस किया। शोहदा और वतन अजीज की सलामती के लिए खुसूसी दुआएं। राना सनाउल्लाह ने कारकुनान से ईद भी मिली। नून लीगी MNA चौधरी खालिद जावेद वड़ाइच ने गोजरा में अपनी रिहाइशगाह पर नमाज ईद अदा की। कोरोना के खात्मे की दुआएं। गरीब भाइयों को ईद की खुशियों में शामिल करने पर जोर दिया।
لیگی ایم پی اے میاں طاہر جمیل نے نماز عید کی ادائیگی کے بعد حلقہ عوام سے عید ملی شہداء کو خراج تحسین پیش کیا کارکنان کو مستحق افراد کا خیال رکھنے کی تاکید کی کمشنر فیصل آباد ارشد علی ڈپٹی کمشنر محمد علی اور سی پی او سہیل چودھری نے پولیس لائنز میں نماز عید ادا کی سی ٹی او سردار آصف اور ایس ایس پی آپریشن سید علی رضا نے شرکت کی کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کا الفیصل مرکز نابینا اور اولڈ ایج ہوم کا دورہ نابینا اور بے سہارا افراد میں تحائف تقسیم کیے سی پی او نے شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ عید منائی کیک پیش کیے چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر محمد ریاض اور ڈی پی او سید حسنین حیدر کا سیکیورٹی جائزہ پولیس لائنز میں نماز عید ادا کی اہلکاروں کے ساتھ کھانا کھایا جنگ میں ڈپٹی کمشنر طاہر بٹو اور ڈی پی او ڈاکٹر غیاث کن نے جوانوں میں عید بھی تقسیم کی ڈی پی او ٹوبہ وقار قریشی نے پولیس لائنز میں نماز عید ادا کی ملازمین کے ساتھ عید کی خوشیاں منائی صدر میڈیکل ایسوسی ایشن چودھری ضیاء اللہ رحمانی کا تاندے والا کے تھانوں کا دورہ پولیس اہلکاروں اور قیدیوں کے ساتھ عید کی خوشیاں منائی مٹھائی اور کھانے کا سامان تقسیم کیا چیئرمین مرکزی علماء کونسل زاہد محمود قاسمی کی امامت میں جامع مسجد گول غلام محمد آباد میں نماز عید ادا کی گئی فرزندان اسلام کی بڑی تعداد شریک کورونا کے خاتمے کی دعائیں مانگی گئیں مرکزی عیدگاہ فیصل آباد ماڈل ٹاؤن میں نماز عید کی ادائیگی چیئرمین متحدہ علماء کونسل مفتی محمد ضیاء مدنی نے نماز پڑھائی اللہ اکبر امام بارگاہ عزا خانہ شبیر فیصل آباد کی جانب سے جی سی یونیورسٹی گراؤنڈ میں نماز عید ادا کی گئی علامہ شیخ محمد قاسم نے امامت کرائی امام بارگاہ قصر مسافرہ شام منصور آباد میں سید ابن حسن شرازی نے نماز پڑھائی کورونا کے خاتمے طیارہ حادثہ شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں فیصل آباد کی جامع مسجد موتی جھنگ بازار فیصل آباد میں قاری غلام علی نے نماز پڑھائی جامع قاسمیہ غلام محمد آباد میں نماز عید ادا کی گئی فرزندان اسلام کی کثیر تعداد نے شرکت کی تاندے والا میں عید کے اجتماعات گورنمنٹ ڈگری کالج ایم سی ہائی اسکول اور بلال شہید پارک اور دیگر مقامات پر نماز عید ادا کی گئی گلے ملنے اور ہاتھ ملانے سے پرہیز کیا گیا نمازیوں نے سماجی فاصلہ برقرار رکھا اللہ اکبر ٹوبہ ٹیکسنگ کی اکبری مسجد میں صاحبزادہ مولانا منعم حسنین صدیقی کی امامت میں نماز عید جامع ختم نبوت مسجد میں قاری محمد اسماعیل نے نماز پڑھائی میونسپل کمیٹی میں مفتی معید کی امامت میں نماز ادا کی گئی فرزندان اسلام نے کورونا وبا کے خاتمے کی دعائیں مانگی مچیانہ ہاکی اسٹیڈیم میں مولانا سید انصر عباس زیدی نے نماز عید پڑھائی شور کوٹ کی مرکزی عیدگاہ مدرسہ جامع عثمانیہ میں عید کا بڑا اجتماع بھوانہ کی جامع مسجد حسین میں نماز عید ادا کی گئی طیارہ حادثے کے شہداء کی مغفرت اور کورونا کے خاتمے کے لیے دعائیں مانگی گئیں کمالیہ میں تھانہ سٹی مسجد اور عیدگاہ خیرہ شہید میں نماز عید ایس ایچ او سٹی غلام شبیر خان اور سماجی رہنما رانا محمد ارشاد سمیت دیگر کی شرکت امام بارگاہ باب الحوائج گڑھ مہاراجہ میں مولانا رستم علی صابری نے نماز پڑھائی ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد ریاض کا ڈسٹرکٹ ہسپتال کا دورہ سی او ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقف نے ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس کے ہمراہ گلدستہ پیش کیا کورونا کے خلاف فرنٹ لائن پر لڑنے والوں میں مٹھائی اور عیدی تقسیم اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون صحافت کا ایک بڑا باب بند ہو گیا سٹی گروپ کے ڈائریکٹر پروگرامنگ انصار نقوی کراچی طیارہ حادثے میں شہید ہو گئے اہل خانہ غم سے نڈھال سٹی نیوز نیٹ ورک گھر والوں کے ساتھ دل گرفتار
سی پی این ای سمیت تمام صحافتی حلقوں کا انصار نقوی کی وفات پر گہرے رنج و غم کا اظہار۔ فیصل آباد جنگ اور ٹوبہ پریس کلب میں شمع بھی روشن کی گئی۔ اللہ رب العزت کے حضور شہید کے بلند درجات کے لیے دعائیں۔ عید کے پرمسرت موقع پر بچھڑے پیاروں کی بھی یادیں تازہ۔ نماز عید کے بعد بڑوں کے ساتھ بچوں نے بھی قبرستانوں کا رخ کیا۔ پیاروں کی قبروں پر پھول نچھاور کیے، ایصال ثواب کی فاتحہ خوانی۔ جیل میں موجود قیدیوں کے لیے اچھی خبر، عید پر لواحقین سے بات کرنے کے لیے پی سی او کی مفت سہولت۔ جیل سپرنٹینڈنٹ قیدیوں کو گھر بات کرنے کی اجازت دیں، آئی جی جیل خانہ جات کی ہدایت۔ بشپ آف فیصل آباد ڈاکٹر اندریاس رحمت کی جانب سے اہل اسلام کو عید کی مبارکباد۔ سٹی گروپ کے سینئر صحافی سید انصار علی نقوی کی شہادت پر دکھ کا اظہار کیا، صحافتی خدمات کو سراہا۔ صدر انجمن تاجران سٹی رجسٹرڈ شاہد رزاق سکہ اور پارلیمانی سیکرٹری میاں فاروق حبیب کی چائلڈ پروٹیکشن بیورو آمد۔ عید کی خوشیاں بچوں کے سنگ منائی، کیک کاٹا، تحائف دے کر بچوں کے چہروں پر خوشیاں بکھیر دیں۔ اور عید الفطر میٹھی عید، سوئیاں نہ ملیں تو عید ادھوری رہ جائے۔ عید کے پہلے دن خاتون خانہ کی جانب سے سوئیوں کی تیاری، سوئیاں ہر ایک کی فرمائش، بچے بڑے سبھی کھانے کے شوقین۔